अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 15 सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 90। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू लन नुअमिन लक हत्ता तफ़जुर लना मिनल अर्ज़ि यंबुआ औ तकून लक जन्नतुम मिन नखीलिन व इनबिन फतुफज्जिरल अन्हार खिलालहा तफ़जीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा में मुशरिकीन के सामने जब दावत व तबलीग का आगाज़ फरमाया, उन लोगों ने आपकी नबुव्वत का इनकार कर दिया, कुरान पाक का इनकार कर दिया। उसमें मेन वजह और मेन उनका एतराज़ ये था कि आप हमारे जैसे एक इंसान हैं, आप नबी कैसे बन सकते हैं? नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। नबी होने के लिए फ़रिश्ता होना चाहिए, नबी होने के लिए उसके पास ताकतें बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। ये उनका अपना ज़हन था। और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कुछ फरमाइशी मौजिज़ात का मुतालबा कर दिया। फरमाइशी मौजिज़ात के बारे में ये बात पहले भी गुज़र चुकी कि अल्लाह ताला इंसानी हदायत के लिए अपने नबी के हाथ से जो भी मौजिज़ा जारी करना चाहें वो अल्लाह की मर्ज़ी। लेकिन अगर कोई कौम फरमाइश कर देती है नबी को कि आप ये मौजिज़ा दिखाएं, तो फिर अल्लाह ताला अगर वो मौजिज़ा दिखा देते हैं, कौम ईमान ले आती है तो बहुत बेहतर, अगर ईमान नहीं लाती तो फिर उनकी हलाकत उसी वक़्त मुतय्यन हो जाती है। 2-3 दिन के अंदर अल्लाह उनको हलाक कर देते हैं। फरमाइशी मौजिज़े के बाद फिर मोहलत नहीं दी जाती। इसी तरह मुशरिकीन मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाइशी मौजिज़ात का मुतालबा किया। सबसे पहली फरमाइश जो आज के सबक में मज़कूर है कि आप ऐसे कीजिए कि ये जो मक्का मुकरमा की ज़मीन है पहाड़ों वाली और रेगिस्तान है, रेत ही रेत है हर तरफ, आप यहाँ पर एक बहुत बड़ा चश्मा जारी करें, पानी, मीठे पानी का चश्मा जो कि ज़राअत के काबिल हो और ज़मीनें सैराब हो सकें, यहाँ पर हम फसलें उगा सकें, यहाँ पर बागात लगा सकें, सब्ज़ियाँ उगा सकें। अगर ये काम आप कर देते हैं तो ठीक है, हम आप पर ईमान ले आएंगे। वक़ालू, कहने लगे, लन नुअमिन लका, हरगिज़ नहीं हम ईमान लाएंगे तेरे ऊपर, हत्ता तफ़जुर लना, यहाँ तक कि तू जारी करे हमारे लिए, मिनल अर्ज़ी, सरज़मीन मक्का में, यंबुआ, एक चश्मा हमारे वास्ते इस मक्का मुकरमा की ज़मीन में एक चश्मा जारी कीजिए, वो चश्मा ज़राअत के काबिल हो और उससे खेतों को सराब किया जाए और सारी ज़मीन सरसब्ज़ हो जाए, शादाब हो जाए। ये पहला मुतालबा। अगर ये मुमकिन नहीं है, अगर ये आपके इख्तियार में नहीं है, तो फिर दूसरा मुतालबा ये है, औ तकून लक जन्नतुम मिन नखीलिन, औ तकून लक, यह हो तेरे लिए, तेरे वास्ते, जन्नतुन, एक बाग, तेरे पास एक बाग हो, मिन नखीलिन, खजूरों का, व इनबिन, अंगूरों का, खजूर और अंगूर का बाग हो बहुत बड़ा तुम्हारा। फतुफज्जिरल अन्हारा, फिर तू बहाए नहरों को, खिलालहा, उस बाग के दरमियान से,
تفجیرا چلا کر، نہروں کو اس باغ کے درمیان میں چلا کر دکھا. ہر طرف باغ ہی باغ ہو اور درمیان میں خوبصورت نہریں چل رہی ہوں، ایسا تیرا باغ ہونا چاہیے. یہ اپنا باغ ایسا بنا کے دکھا، پھر ہم تیرے اوپر ایمان لے کر آئیں. یہ مشرکین مکہ کے ایسے مطالبات یہ اس لیے نہیں تھے کہ ہم ایمان لے آئیں گے، یہ اس لیے تھے کہ اگلے بندے کو عاجز کر دیں گے. ہم سوالات ہی ایسے کرتے ہیں کہ نہ یہ کر سکیں گے اور نہ ہم ایمان لے آئیں گے. تیسرا مطالبہ، او تسقط السماء. تسقط کا معنی ہوتا ہے گرا دے، یا گرا دے تو السماء آسمان کو، کما زعمت جیسا کہ تو نے کہا ہے، علینا ہمارے اوپر، کسفن ٹکڑے ٹکڑے کر کے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر یہ ارشاد فرمایا، ان نشأ نخسف بہم الارض. اگر ہم چاہیں تو ہم ان مشرکین مکہ کو زمین کے اندر دنسا دیں. او نسقط علیہم کسفا من السماء، یا ہم چاہیں تو ہم گرا دیں ان پر آسمان سے ٹکڑے، آسمان کے ٹکڑے ان پر گرا دیں، ہم قادر ہیں. تو اس آیت مبارکہ کو سامنے رکھ کر انہوں نے فرمائش کر دی، یہ والی آیت مبارکہ نمبر 92، او تسقط السماء، یا تو گرا دے آسمان کو، کما زعمت جیسا کہ تو کہا کرتا، علینا ہمارے اوپر، کسفن ٹکڑے ٹکڑے کر کے آسمان ہمارے اوپر گرا دے. تو پہلے کہا کرتا ہے کہ ہم آسمان گرا دیں گے. اگر یہ بھی ممکن نہیں ہے تو پھر اگلا مطالبہ یہ ہے، او تأتی باللہ، یا تو لے آ اللہ کو، والملائکۃ اور فرشتوں کو، قبیلہ سامنے. اللہ تعالیٰ کی ذات بھی ہمارے سامنے آئے اور فرشتے بھی ہمارے سامنے آئیں، اور وہ آ کر کہیں کہ یہ اللہ کے نبی ہیں. فرشتے گواہی دیں اس بات پر، اللہ خود ہمیں کہیں کہ یہ میرا نبی ہے، فرشتے اس بات پر گواہی دیں، تو پھر ہم آپ کو نبی مان لیں گے. اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا تو پھر اگلا مطالبہ یہ ہے کہ او یکون لکا، یا ہو تیرے پاس، بیتن ایک گھر، من زخرف سونے کا بنا ہوا. پیچھے کیا مطالبہ کیا کہ تیرے پاس ایک باغ ہونا چاہیے، کھجوروں کا، انگوروں کا، اور اس کے اندر نہریں چلتی نظر آئیں. اور اگلا مطالبہ کیا کر دیا کہ تمہارے پاس ایک گھر ہونا چاہیے سونے کا بنا ہوا. وجہ اصل کیا تھی کہ کبھی باغات کا مطالبہ، بہت لمبے چوڑے باغات ہوں، اور کبھی سونے کے بنے ہوئے گھر. یہ لوگ دنیا کے بادشاہوں کی طرح نبیوں کو دیکھتے تھے. جس طرح دنیا کے بادشاہ کے پاس محلات ہوتے ہیں، سونے کی ریل پیل ہوتی ہے، اور باغات ہوتے ہیں. دنیا میں چودھری اور مالدار کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں. اور نبی کا سلسلہ اس سے بالکل الگ ہے. لوگ نبی کے معیار کو بھی بادشاہوں کے معیار پر نعوذ باللہ تولتے تھے کہ جیسے بادشاہوں کے پاس یہ چیزیں ہوتی ہیں، آپ نبی ہیں تو آپ کے پاس بھی یہ چیزیں ہونی چاہیے. حالانکہ بادشاہوں کے پاس صرف دنیا کی دولت ہے، اور نبی کے پاس تو ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کی عطا نبوت کی دولت ہے. وہ بادشاہوں کے پاس ایسی چیزیں کہاں سے آ گئے؟ اس لیے ایک یہ مطالبہ کر دیا کہ او یکون لک بیتن، یا ہو تیرے پاس ایک گھر، من زخرف سونے کا بنا ہوا. مشرکین مکہ نے ایک دفعہ مطالبہ یہ کیا تھا کہ جناب آپ مالدار نہیں ہیں
चौधरी नहीं हैं मक्का मुकरमा के, सरदार नहीं हैं, इसलिए आप नबी नहीं होने चाहिए। नऊज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक। मक्का मुकरमा के जो बाकी इतने बड़े बड़े सरदार हैं, चौधरी हैं, और इसी तरह हमारे साथ बस्ती है ताइफ, वहाँ के चौधरी हैं, इन चौधरियों में से किसी को नबी होना चाहिए था। ये दुनिया का मुतालबा दुनियादारों का, और नबुव्वत का मामला इससे बिल्कुल अलग है। ये अल्लाह ताला की अता करदा नबुव्वत है। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि सिर्फ नबी नहीं, इमामुल अंबिया हैं, वो सय्यदुल अंबिया हैं, तमाम नबियों के सरदार हैं, इस कायनात का दूल्हा हैं। अल्लाह ने वो इस उम्मत को अता फरमाए, और बदबख्त रहे मुशरिकीन मक्का जिन्होंने आपकी कदर को ना पहचान सका, आपकी शख्सियत को पहचान ही नहीं सके कि अल्लाह ताला ने क्या कुछ अता कर दिया है। अगला मुतालबा, औ तरक़ा फ़िस समाई, या आप चढ़ जाएं आसमान में। आसमान में हमारे सामने चढ़ के दिखाएं, और सिर्फ आपका आसमान पर चढ़ना हम कबूल नहीं करेंगे कि हमारे सामने आसमान पर चढ़ जाएं तो हम कहेंगे ठीक है जी आप नबी हैं। वलन नुमिना, हरगिज़ नहीं हम ईमान लाएंगे, लिरुक़िय्यि का, आपके चढ़ जाने पर, हत्ता तुनज़्ज़िला अलैना, यहाँ तक कि तू उतार लाए हमारे ऊपर, किताबन, एक किताब, नक़रऊहु, जिसको हम पढ़ें। आसमान से हमारे नाम की लिखी हुई एक किताब, एक रिसाला, एक रसीद हमारे नाम आए कि ये हमारे नबी हैं, इनकी नबूवत पर ईमान लाया जाए, तो फिर हम आपको नबी मानेंगे। हम आपको नबी मानने के लिए तैयार नहीं हैं। ये एक लंबी फहरिस्त मुतालबात की, फरमाइशी मोजज़ात की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रख दी गई। इसका जवाब अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया कि कुल, बता दीजिए इनको, सुबहान रब्बी, मेरा रब पाक है। और यहाँ पर इसका मतलब ये है कि सुबहान अल्लाह, अल्लाह की ज़ात पाक है। तो कुल सुबहान रब्बी, कह दीजिए सुबहान अल्लाह, हल कुन्तु इल्ला बशरर रसूला, नहीं हूँ मगर मैं तो एक आदमी हूँ भेजा हुआ, मैं तो एक इंसान हूँ भेजा हुआ। और इंसान के बस के अंदर कहाँ ये जो हम मुझसे मुतालबात कर रहे हो। मैं खुदा का नबी तो हूँ लेकिन खुदाई ताकत का मालिक तो नहीं हूँ। अल्लाह का नबी तो हूँ लेकिन अल्लाह की ताकतों का मालिक तो नहीं हूँ, मोजज़ात का मालिक तो नहीं हूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान तो थे लेकिन तमाम इंसानों से आला। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारी इन फरमाइशों को पूरा नहीं कर सकता। अब मुशरिकीन मक्का की मेन बात यह थी कि आप हमारी तरह इंसान हैं, हम नहीं मानते आपको, आप फरिश्ते होना चाहिए। अल्लाह ने जवाब आगे क्या दिया, वमा मनअन नास अन युमिनू इज़ जाअहुमुल हुदा, कि ये मुशरिकीन मक्का की सिर्फ बात नहीं, पिछले जो अंबिया गुज़रे हैं उनकी उम्मतों के अहवाल पढ़ कर देखें, उनके वाक़यात पढ़ के देखें, तो वमा मनअन नास, नहीं रोका लोगों को, अन युमिनू, ये कि वो ईमान लाएं, इज़ जाअहुमुल हुदा, जब आई उनके पास हदायत, इल्ला अन क़ालू, मगर ये कि वो कहने लगे, अबअसल्लाहु बशरर रसूला, क्या भेज दिया अल्लाह ताला ने इंसान को नबी बनाकर। ये एतराज़ आज का नहीं, ये हज़ारों साल, सैकड़ों साल पहले से यही चला रहा है कि जब भी नबी ने अपनी नबुव्वत का ऐलान किया तो लोगों ने एतराज़ कर दिया, इंसान को नबी बनाकर भेज दिए, फरिश्ता नबी होना चाहिए था।
یہ تو اللہ کا احسان ہے، اللہ کا انعام ہے۔ اللہ نے انسانوں کے لیے انسان کو نبی بنا کر بھیجا۔ اگر فرشتوں کو نبی بنا کر بھیجتے، ایک صورت یہ تھی کہ فرشتہ انسانی شکل میں نبی بن کر آتا، پھر اعتراض یوں کہ توں رہتا کہ یہ بھی انسان ہم بھی انسان، یہ کیسے پہچانتے کہ یہ فرشتہ ہے؟ اور اگر اللہ کی ذات فرشتے کو نبی بنا کر بھیجتے اور انسانی شکل میں نہ بھیجتے بلکہ اس فرشتے کو اس کی اصلی شکل میں بھیجتے، تو انسان کے پاس طاقت ہی نہیں ہے کہ فرشتے کو اپنی اصلی شکل میں دیکھ لیں۔ یہ کسی کے پاس طاقت نہیں ہے فرشتوں کو اصلی شکل میں دیکھنے کی۔ ان کے حسن و جمال اور ان کی نورانیت، ان کا رعب دبدبا، فرشتے کو دیکھنے کی طاقت نہیں ہے کسی۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کو صرف 2 مرتبہ اپنی اصلی حالت میں دیکھا ہے۔ ایک مرتبہ آپ نے غار حرا میں جب پہلی وحی نازل ہوئی، اس وقت آپ نے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کو اپنی اصلی حالت میں دیکھا، اور ایک مرتبہ پھر شب معراج میں آپ نے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کو اصلی حالت میں دیکھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی اثرات طاری ہوئے۔ جب پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی تو آپ کے اوپر اثر طاری ہوا کہ آپ دیکھ کر برداشت نہیں کر پائے۔ تو عام انسان کے بس کی بات کہاں ہے کہ وہ فرشتے کو اصلی حالت میں دیکھ سکیں؟ تو پھر کیسا مطالبہ ہے؟ اور پھر اگلا اعتراض کیا ہوتا کہ فرشتہ تو کھانے سے پاک ہے، فرشتہ پینے سے پاک ہے، فرشتہ دنیاوی خواہشات سے پاک ہے، اب فرشتے کی اتباع کیسے کرتے؟ فرشتہ نبی بن کر آ جاتا تو فرشتے نے تو کھانا نہیں کھانا تھا، فرشتے نے پینا نہیں تھا، فرشتے کی انسانی خواہشات نہیں، شادی بیاہ بچے کچھ بھی نہیں، تو پھر یہ اس کی اتباع کیسے کرتے؟ یہ تو اللہ کا انعام ہے کہ اللہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے انسانوں میں سے نبی بھیجے کہ ساری ضروریات جو باقی انسانوں کی وہ نبی کی بھی، تاکہ اس کی اتباع کرنا آسان ہو جائے۔ لیکن لوگوں نے ماننا نہیں تھا تو اعتراضات کرنے شروع کر دیے۔ ان میں سے ایک یہ کہہ دیا، یہ نبی انسان بن کے کیسے آ گئے؟ یہ فرشتہ ہوتا تو پھر مان لیتے۔ اللہ تعالیٰ کا جواب سنیے، قل فرما دیجئے، لو کان فی الارض ملائکۃ، اگر رہ رہے ہوتے زمین میں فرشتے، یمشون پھرتے ہوئے چلتے ہوئے، مطمئنین بستے ہوئے، قل فرما دیجئے لو کان اگر ہوتے فی الارض زمین میں ملائکۃ فرشتے، یمشون چلتے پھرتے، مطمئنین رہتے بستے، چلتے پھرتے فرشتے ہوتے، یہاں زمین پر رہتے فرشتے ہوتے، تو پھر لنزلنا علیہم من السماء ملکا رسولا، ہم اتارتے ان پر آسمان سے فرشتہ رسول بنا کر۔ اگر زمین پر رہنے والے فرشتے ہوتے، بسنے والے فرشتے ہوتے، چلنے والے فرشتے ہوتے، تو پھر ہم آسمان سے فرشتے کو رسول بنا کر بھیج دیتے۔ دنیا میں تو انسان رہتے تھے، ہم نے انسانوں کے لیے انسان کو رسول بنا کر بھیجا ہے۔ اب پاگل ہو گئی دنیا کہ انسان رسول بن کر آیا ہے تو اس کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت ربنا وتعالیت یا ذو الجلال والاکرام۔ اے ہمارے کریم اللہ، رحمان و رحیم اللہ، ستار العیوب اللہ، غفار الذنوب اللہ، پیارے پیارے ناموں کے مالک اللہ، ہم سب کے خالق اللہ، رازق اللہ، اپنی رحمت سے اس دعا کو قبول فرما لیجئے۔ یا اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما دیجئے، جو لوگ ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت فرما دیجئے۔
اے ہمارے اللہ، جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا چاہا سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجئے۔ یا اللہ ہم سب کو ایمان والی زندگی عطا فرما دیجئے، ہم سب کا خاتمہ بالخیر یقینی بنا دیجئے، ہم سب کو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری عطا فرما دیجئے، بیت اللہ کی حاضری نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ ہمیں قرآن پاک کی محبت، پیار اور عشق عطا فرما دیجئے، قرآن پاک کے ساتھ نسبت اور تعلق عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ قرآن پاک کی ایک ایک بات پر عمل کرنے والا بنا دیجئے، سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق بنا دیجئے۔ یا الہ العالمین مرتے دم تک قرآن پاک کے ساتھ رشتہ مضبوط فرما دیجئے، ہماری اولادوں کو بھی قرآن والا بنا دیجئے، ہمارے خاندانوں کو قرآن والا بنا دیجئے، ہمارے گھروں کو قرآن والا بنا دیجئے۔ یا اللہ رہتی دنیا تک ہمارے خاندانوں میں، ہماری اولادوں میں قرآن پاک کو قائم اور دائم فرما دیجئے، ان کا تعلق قرآن پاک کے ساتھ مضبوط فرما دیجئے۔ یا اللہ قرآن پاک ہمارا زندگی کے اندر اوڑھنا بچھونا بنا دیجئے، ہر وقت قرآن پاک کی طرف توجہ عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ تلاوت قرآن پاک کی کثرت عطا فرما دیجئے، قرآن پاک کی سمجھ بوجھ عطا فرما دیجئے، قرآن پاک پر عمل کرنے والا بنا دیجئے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا